السلام علیکم ٹی بی این نیوز کے ناظرین، اس مشکل وقت میں جہاں کرونا وائرس کی وجہ سے سب لوگ پریشان ہیں اور کاروبار بند ہے، وہیں یہ یوتھ ورنگل کے یوتھ جو الطاف حسین اور سیف کی یوتھ ٹیم ہے، الحمدللہ اللہ کی مدد سے دو دن سے روزانہ 250 سے لے کے 300 آدمی کا کھانا ویج بریانی پارسل بنا کر ورنگل کے جو مسافر، یتیم، غریب، مسکین، بے سہارا لوگ کو دے رہے ہیں۔ ٹی بی این نیوز پہ فون پہ بات کرتے ہوئے الطاف حسین نے بتایا کہ انہیں بہت ہی خوشی ہو رہی ہے، اللہ نے ان سب کو اس نیک کام کے لیے چنا اور کھانے کے روز کا خرچہ تقریباً 3500 ہو رہا ہے، ایسے بتایا۔ اگر کوئی اس نیک کام میں جڑنا چاہتے ہیں تو یہ اسکرین پر لکھا ہوا نمبر پہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں جو الطاف حسین کا ہے، جس پہ واٹس ایپ پہ بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ الطاف حسین اور سیف نے اپنی ٹیم کے سبھی ساتھیوں کا شکر ادا کیا، جس میں امتیاز، علی بھائی، انو بھائی، کارتک، عمران بھائی، اظہر بھائی، شاہنواز، عمران، چھوٹو، سمیر، مکندم ماما، لسی مظہر اور دیگر لوگ شامل ہیں۔ اللہ ان لوگوں سے کام لے رہا ہے، جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ۔ تھینک یو فار سٹینگ وِد ٹی بی این نیوز۔